ناموس رسالت کے پہرے دار رہیں گے، سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے۔ جب تک جیئیں گے صاحب کردار رہیں گے۔ صاحب کردار کون ہوتا ہے بھائی؟ ڈیفینیشن بتاؤں گا ٹائم لگ جائے گا۔ میرا ممتاز قادری، میرے مرشد امیر اہل سنت، او بابا خادم حسین رضوی۔ جب تک جیئیں گے صاحب کردار رہیں گے، باطل سے صدا بر سر پیکار رہیں گے، کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے لیکن۔ چوتھا مصرع بہت بڑا ہے، سرکار مدینہ کے وفادار رہیں گے۔ اب جو وفادار بن کر آیا ہاتھ اٹھارے، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے۔ اب جو بند پڑھ رہا قبلہ، اب جو شعر پڑھ رہا ہوں پہلی لائن پر سبحان اللہ نہیں بولیں گے، بولنے کا ہی نہیں ہے، لیکن دوسری لائن پر وہی بولے گا جس کو بات دل پر لگے گی۔ سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں، سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں، میں ایسے حکمرانوں کو پہچانتا نہیں۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں، اور گہری بات، مجھے بھی تو پتہ لگے نا ننکانہ والے کس کو رشتے دیتے ہیں اور کس سے رشتے لیتے ہیں، ابھی پتہ لگ جائے گا۔ سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں، میں ایسے رشتے داروں کو پہچانتا نہیں۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ ناموس محمد کا جہاں پاس نہیں وہ، ناموس محمد کا جہاں پاس نہیں وہ، ایسے کسی نظام کو میں مانتا نہیں ہوں، مانتا نہیں ہوں۔ ہم جو چاہتا ہے ملک میں نظام مصطفیٰ آ جائے، ہاتھ اٹھا لے، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔ سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے۔ اب وفاداروں کی بات چلی ہے، اشفاق بھائی تو پھر عظیم وفاداروں کا ذکر نہ کر دوں، بہت ضروری ہے۔ کوئی عمر تو کوئی، دیکھتا ہوں ان وفاداروں کے ذکر پر سبحان اللہ کون بولتا ہے۔ واہ واہ واہ، کوئی عمر تو کوئی جناب